बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ फातिमा के प्लेटफॉर्म से आपकी बहन फातिमा एक बार फिर हाजिर है। आज बहुत इंटरेस्टिंग मैं टॉपिक लेके आई हूँ आप लोगों के साथ, और वो टॉपिक है डॉक्टर जाकिर नाइक। पूरे पाकिस्तान में इसकी चर्चा हो रही है, वाहवाही हो रही है। जी, जाकिर नाइक साहब, इंडिया से शोहरत पाने वाले जाकिर नाइक साहब इंडिया में शोहरत पाई, और इतनी शोहरत पाई उन्होंने कि यूट्यूबर बन गए, टीवी चैनल के मालिक बन गए। और जाकिर नाइक साहब, लोगों का कंफ्यूजन दूर कर दूं, ये एक मजहबी स्कॉलर हैं। ये हमारे मजहबी रहनुमा या पेशवा नहीं है, ये मजहबी स्कॉलर है। मजहब के नाम पे चूरन बेचना बहुत ही आसान काम है, जो कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों में होता है। और मैं मजे की बात आपको ये बताती हूँ, मजहब के नाम पे तबलीग करने वाले जाकिर नाइक साहब, जिनका लिबास पैंट शर्ट है, वो किसी बादशाह सलामत की तरह बैठते हैं, वो किसी बादशाह सलामत की तरह उठते हैं। वो दिल करता है माइक ऑन करते हैं, दिल करता है माइक बंद करा देते हैं, दिल करता है ऑडियंस का सवाल का जवाब देते हैं, नहीं दिल करता तो माइक को बंद करा दिया जाता है। सवाल है गवर्नमेंट से कि क्या हमारे मुल्क में इतनी जरूरत थी जाकिर नाइक साहब को बुलाने की? कौन से ईमान ताजा हो गए हम लोगों के? एक चीज, जाकिर नाइक साहब को यहां आना ही नहीं चाहिए था। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना, यहां पे तो सब कुछ ऑलरेडी ठीक चल रहा है। जाकिर नाइक साहब ने इस पे बात नहीं की कि हम आधी रात को चांद कैसे निकाल देते हैं। जाकिर नाइक साहब ने इस पे बात नहीं की कि तरावियां पढ़ने के बाद कौन सी ईद मनाई जाती है। जाकिर नाइक साहब ने यह नहीं बताया कि क़यामत से पहले कितने फिरके आने हैं। जाकिर नाइक साहब ने, जिन्होंने यजीद को रहमतुल्लाह अलैह फरमा दिया, और उसके बाद जब उनके कत्ल का फतवा सादिर हुआ तो उन्होंने साइलम ले लिया। जिंदगी मौत खुदा के हाथ में है, तो जाकिर नाइक साहब का ईमान कैसे डगमगा गया कि वो साइलम लेने पे मजबूर हो गए? क्या उनको अल्लाह पे ईमान नहीं था, या उनको मौत पे, तकदीर पे? हमारा ईमान इस चीज पे है कि एज ए मुस्लिम जब हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो हम कहते हैं अल्लाह एक है, ठीक है, नहीं हो कोई माबूद उसके सिवा। फिर हम कहते हैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नबी हैं, रसूल हैं। हम मुसलमान हो गए, ईमान आ गया। अब फिर ईमान के 5 अरकान, नमाज, हज, रोजा, ज़कात, ये वो सारे अपने 5 अरकान पूरे करो। उसके बाद कहीं जाके आप इस्लाम के 5 अरकान पूरे करने के बाद आप मुसलमान हो गए। जाकिर नाइक साहब ने किस टॉपिक पे बात की यहां पे? क्या अपने 1000 kg वेट को रिड्यूस यानी फ्री कराने के लिए पीआईए के खिलाफ बातें कर रहे हैं वो यहाँ पे खड़े होके? क्यों करता पीआईए का ऑफिसर उनकी फ्री 1000 kg क्यों फ्री करता? किस किताब में लिखा है? क्या कुरान पाक में, गीता में, बाइबल में, जिसको वो प्रीच करते हैं, कहीं लिखा है कि इफ यू आर अ मजहबी स्कॉलर तो आपको फ्री मिलेगा वेट? इस्लाम तो किसी का हक नजायज खाना को पसंद ही नहीं करता, हलाल ही नहीं है। अगर एक तरफ काफिर हो और एक तरफ मुसलमान हो, और काफिर हक पे हो, तो हमारा फैसला काफिर के हक में जाता था। ये हमारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही मिसाल थी। तो आप किसको मानने वाले हैं कि जो आपको 1000 kg पीआईए से फ्री चाहिए? और उस पे भी लोग कह रहे हैं पीआईए ने नाक कटवा दी। भाई कहां की नाक कटवा दी? कौन थे ये कौन थे? इस्लाम ने कभी किसी काले को गोरे पे, किसी अरबी को अजमी पे कोई फौकियत नहीं दी। तो ये कहा कि आगे स्कॉलर के इनको फौकियत चाहिए। तो बादशाह सलामत आप पाकिस्तान आए, पाकिस्तान की पूरी एजेंसीज को हिलाया, पूरी गवर्नमेंट को हिलाया, तो क्या आम आदमियों तक आप रसाई हासिल कर सके? मजमे लगाए गए, उन मजमों पे सिक्योरिटियां हुई, उन मजमों पे गवर्नमेंट का, हमारे टैक्सेस का पैसा लगा। क्या निकला उसका एंड? बदनामी कि पीआईए ये है, पाकिस्तानी ये है। क्या हमारे इतने मजहबी रहनुमा जो हमें रोज तबलीग करते हैं, मैं बहुत से आलिम दीन को जानती हूं, मैं नाम नहीं लूंगी क्योंकि कोई किसी फिक्के को मानता है, कोई किसी फिक्के को मानता है। क़यामत से पहले 72 फिरके होंगे, ये कुरान पाक में फरमाया गया है। तो आप खुद ही सोच लें कि हम लोग, कुरान अपनी सारी निशानियां पूरी करते चले जा रहा है, और हमें बाइबल, गीता, जब कुरान पाक आ गया तो अल्लाह ने फरमाया ये आखिरी किताब है, हमें और किसी किताब की जरूरत नहीं है। हमारे लिए हमारी मुकद्दस किताब कुरान पाक हर्फ आखिर है। साइंसदान जब इस पे तहकीक करते हैं
وہ چاند پہ پہنچ گئے, وہاں ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹوٹے ہوئے چاند کو, جنہوں نے کھیلتے ہوئے اشارے سے چاند توڑا تھا, اس کے نشانات مل گئے, وہ مسلمان ہو گئے. تو ہمیں کیوں بائبل کی وہ مثالیں چاہیے, ہمیں کیوں گیتا کی مثالیں چاہیے؟ ہم کسی کتاب کو نہیں مانتے, ہم 4 کتابوں کو مانتے ہیں, اور ہمارا ایمان ہے کہ قرآن پاک آخری کتاب ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے اور نہ روز آخرت تک ہوگی. ہمیں جو مثال لینی ہوگی ہم قرآن پاک سے لیں گے. میں آج اپنی والدہ سے کہہ رہی تھی کہ اللہ نے قرآن پاک میں لکھا ہے کہ مومن تیرا ہر آنے والا دن تیرے پچھلے دن سے بہتر ہوگا. تو جب بھی میں کبھی خود بھی مایوس ہوتی ہوں تو میں یہ سوچتی ہوں نا, میں بہت بڑی مذہبی اسکالر نہیں ہوں, میں بہت بڑی مذہبی اسکالر نہیں ہوں, لیکن جب میں قرآن پاک کی آیت سوچتی ہوں نا, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, تو بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. تو جب اللہ نے کہہ دیا تو پھر ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. آپ بتائیے, آپ کی زندگی میں جب مشکلات آتی ہیں تو کیا اس کے ساتھ آسانیاں نہیں آتی؟ جب بھی کوئی مشکل آتی ہے اس کا حل پہلے آتا ہے, مشکل بعد میں آتی ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس ٹائم اتنے حواس باختہ ہو جاتے ہیں کہ ہمیں وہ حل نظر نہیں آ رہا ہوتا. آپ خود نوٹس کیجئے, چند دن کے بعد ہمیں اسی کا حل نظر آ جاتا ہے. ہم پہ ایک پرابلم آئی, میں اپنی مثال دوں گی, میرے پہ ایک پرابلم آئی, میں بیان نہیں کرنا چاہوں گی, میری ذاتی پرابلم تھی, اس کا حل 3 سال پہلے اللہ نے نکالنا شروع کر دیا تھا. جب اس مسئلے نے آنا تھا نا, اس سے 3 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کرنی شروع کر دی تھی. وہ راستے بننا شروع ہو گئے تھے جن راستوں پہ میں نے بھاگنا تھا, جن پہ میں نے کن کو ساتھ لے کے چلنا تھا. پھر وہ مشکل آ جاتی ہے جی 3 سال کے بعد, اور میں واویلا شروع کر دیتی ہوں ایز اے انسان, بے صبرا انسان, میں واویلا کرتی ہوں, شدید واویلا کرتی ہوں, ڈپریشن پیشنٹ ہو جاتی ہوں. اس کے بعد لوگوں کی انگلیاں اٹھتی ہیں, میرے گریبان تک آتی ہیں, اور بہت کچھ ہوتا ہے, اتنا کچھ ہوتا ہے, اتنے نقاب چہروں سے اترتے ہیں, اتنے لوگ بے نقاب ہوتے ہیں. تو پھر وہی بات مجھے سمجھ میں آتی ہے, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, کہ بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جو میرے پہ مشکل آئی اس کا حل 3 سال پہلے نکال دیا. اگر اللہ تعالیٰ وہ نہ نکالتے تو شاید یہ مشکل ہی نہ آتی. اگر اس نے مشکل دی تو اس کا حل بھی نکل آیا. تو میں آپ کو یہ مثال دے رہی ہوں کہ ہمارے لیے ہماری مقدس کتاب, جس کا ہم ترجمہ پڑھتے ہی نہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہم جو پڑھ رہے ہیں اس کا ترجمہ کیا ہے. اگر ہم اس کتاب کو ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں, ہمیں کسی اسکالر کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہر بندے کے اندر ایک اسکالر موجود ہے اگر وہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھ لے. آپ کو مزے کی بات بتاتی ہوں کہ جب مجھے ڈپریشن ہوا تو مجھے میرے ڈاکٹرز نے کہا سورہ رحمان سنیں, سورۃ والضحیٰ پڑھیں. آپ سوچیں کہ اللہ نے ڈپریشن کو اب بھی ڈائگنوز کیا گیا ہے, پہلے تو اس کا بیماری نہیں لیتے تھے, تو اللہ نے اس کا علاج کتنے 100 سال پہلے نکال دیا. 1400 سال پہلے اس کا علاج سورۃ والضحیٰ میں نکلا. اب پھر آ جاتے ہیں جی ذاکر نائک صاحب پہ. ذاکر نائک صاحب آئے, یشما گل, اس کو ذلیل کیا, اس کا مائک بند کیا. شی از ایکٹریس, اس کا مائک بند کیا. لوگ کرسچن بن کے ان سے بات کرنے کے لیے لائن میں لگے ہوئے ہیں. ذاکر نائک صاحب اٹھتے ہیں اپنی سیٹ سے, بادشاہ سلامت کی طرف بیٹھتے ہیں, بادشاہ سلامت کی طرف اٹھتے ہیں. جس کا دل چاہتا ہے وہ خوش ہوا اس سے بات کرتے ہیں, جس کا نہیں دل چاہتا اس کا مائک بند کر دو. اگر آپ کے پاس سوال کے جواب ہی نہیں ہے تو بتا دیں میرے پاس نہیں ہے جواب. اور ہماری عوام ایسے پاگل ہو کے ذاکر نائک کے پاس جا رہی ہے کہ جیسے پتہ نہیں وہ کیا چیز ہے. وہ حکومت بالا سے تو آپ نے ملاقات ہی نہیں کی, کسی پرائم منسٹر سے, کسی منسٹر سے آپ کی ملاقات ہی نہیں ہوئی. آپ ان سے پوچھتے کہ حکومتی معاملات کیسے چل رہے ہیں, کیا پاکستان کا نظام سود سے پاک ہو چکا ہے, کیا پاکستان میں حضرت عمر کا نظام حکومت یہ رائج ہو چکا ہے, کیا یہاں پہ چوروں کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں, کہ یہاں پہ بیٹیوں کی عصمتیں لٹتی نہیں ہیں, کیا یہاں پہ اسلام پراپر طریقے سے نافذ ہو چکا ہے. اس ٹاپک پہ کوئی بات نہیں کی گئی. تو مجھے تو ابھی تک ذاکر نائک کے آنے کا مقصد سمجھ نہیں آیا. اگر آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہو تو آپ مجھے بتا دیں, کیونکہ میں نے آپ سے کہا ہے کہ میں تھوڑا ہٹ کے سوچتی ہوں اور بہت سے لوگوں کے حساب سے میں بہت غلط سوچتی ہوں. تو اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی اس کا آنسر ہے تو میری سوچ ٹھیک کر سکتے ہیں آپ لوگ, تو میں انتظار کروں گی کہ آپ لوگ میری سوچ کو ٹھیک کیجئے. کیونکہ ذاکر نائک کس لیے آئے تھے یہ مجھے نہیں معلوم. اگر آپ کو پتا ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا. جزاک اللہ.